نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمہ سورہ نساء رکوع نمبر 19 آیت نمبر 127 وَيَسْتَفْتُونَكَ یا وہ کے لیے ہے سین اور تا طلب کرنے کے لیے واو نون جمع کے لیے کاف زبر کا تو ایک مذکر کے لیے بیچ میں روٹ ورڈ کیا ہے فا تا واو اردو کا ورڈ فتوہ مفتی کیا مطلب ہے پوچھنا دریافت کرنا وہ فتوہ طلب کرتے ہیں تم سے وہ فتوہ مانگتے ہیں فتوہ طلب کرتے ہیں تم سے فن نسائی بیچ عورتوں کے قل اللہ کہہ دیجئے اللہ یفتیکم وہ فتوہ دیتا ہے تم کو فیہن بیچ ان عورتوں کے کن عورتوں کے فن نسائی عورتوں کے ہنہ کی ضمیر ان عورتوں کی طرف جا رہی ہے وما یتلا اور جو پڑھا جاتا ہے علیکم اوپر تمہارے فی الکتابی بیچ کتاب کے فی یتاما بیچ یتیم ان نسائی عورتوں کے اور جو وہ پڑھا جاتا ہے اوپر تمہارے بیچ کتاب کے بیچ یتیم عورتوں کے اللہ تی وہ عورتیں جو لا نہیں تو تو نہ ہننا حمزہ تا یا لینا دینا نہیں تم دیتے ان کو اب خدا را تھوڑا سا ترجمہ پہچاننا شروع کر دیجئے میں ترجمے میں اگر لا تو نہ ہننا کی بجائے صرف تو نہ ہننا دیتی ہوں تو وہ رٹا لگا ہوا ہوتا ہے بس اوقات اور اس کا ترجمہ لکھ دیا جاتا ہے نہیں تم دیتے ان کے حالانکہ میں لا نہیں لکھ رہی ہوتی بس وہ رٹا لگا ہوا ہے نہیں تم دیتے ان کو ذرا تھوڑا سا آگے پیچھے دائیں بائیں دیکھ کے چلنا سیکھیں لا تو نہ ہننا نہیں تم دیتے ان کو ما قطبہ لہننا جو لکھا گیا قطبہ فعیلہ معروف ہے کہ مجھول ہے جو لکھا گیا لہننا واسطے ان کے وَتَرْعَبُونَا تا تم کے لیے وَاُنُن جمع کے لیے بیچ میں روٹ ورڈ نکالے رَغَيْنْبَا راغب مرغوب کیا ہوتا ہے رغبت رغبت کیا ہوتی ہے کسی چیز کی طرف مائل ہونا پسند ہونا میری بڑی مرغوب غذا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرغوب غذا کونسی تھی قدو آپ کی پسندیدہ سبزی تھی اللہ پسند بھی سستی بنانے کی توفیق عطا فرما ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شانے کا گوشت بھی بہت پسند تھا جو لکھ دیا گیا ہے واسطے ان کے اور تم رغبت رکھتے ہو تم پسند کرتے ہو تم چاہتے ہو ان یہ کہ تنقیہ ہونا تم نکاح کر لو ان سے وَالْمُسْتَزْعَفِينَ یہ پیچھے بھی میں بڑی وضاحت سے بتا چکی ہوں اور کمزور بنائے جاننے والے بنانے والے نہیں بنائے جاننے والے میم کے اوپر پیش ہے نا مِنَ الْوِلْدَانِ لڑکوں میں سے وَأَن تَقُومُ اور یہ کہ تم قائم ہو جاؤ یہ کہ تم کھڑے ہو جاؤ لِلْيَتَامَا بِالْقِسْتِ واسطے یتیموں کے ساتھ انصاف کے اور یہ کہ تم کھڑے ہو جاؤ واسطے یتیموں کے ساتھ انصاف کے وَمَا تَفْعَلُوا اور جو تم کرو گے مِنْ خَيْرٍ کسی بھی بھلائی میں سے فَإِنَّ اللَّهَ پِسْ بِشَكَ اللَّهَ کَانَا وہ ہے بِهِ
ساتھ اس کے علیما جاننے والا. وَإِنْ اِمْرَأَتُن اور اگر کوئی عورت, اِمْرَأَتُن کوئی عورت, کوئی کہاں سے آ رہا ہے تاکہ اوپر جو تنوین ہے وہ کوئی یا ایک, اور اگر کوئی یا ایک عورت خوفت, فعالت تا ساکن مونس کے کام کے لیے آتا ہے, اور اگر کوئی عورت وہ خوف کرے وہ ڈرے, مِن بَعَلِهَا, بَعَل کس کو کہتے ہیں, پیچھے سورہ بقرہ میں آیا تھا وَبَعُولَتَهُنَّ اَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ, ان کے شوہر, بَعَيْن لَام, بَعَل شوہر کو کہتے ہیں, اور اگر کوئی عورت وہ ڈرے اس کے شوہر سے, ہاں کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, اس عورت کی طرف, نشوزن پیچھے بھی آیا تھا نشوزہن, یہاں پہ بھی نشوز ہے, اکڑ, اکڑ سے, بے رخی سے, بد اخلاقی سے, اس کے شوہر سے کس بات سے ڈرے, اس کے نشوز, اس کی اکڑ, اس کی بے رخی, اس کی بد اخلاقی سے, او اعراضن یا اعراض سے, منہ موڑنے سے, یعنی وہ اسے منہ ہی موڑ, اس کو خوف ہو کہ میرے سے بدتمیزی کرے گا, بے رخی کرے گا, بد زبانی کرے گا, یا مجھے اگنور ہی کر دے گا, فلا جناح علیہما, بس نہیں گناہ اوپر ان دونوں کے, ایصلحا بینہما, یہ کہ وہ دونوں صلح کر لیں, یہ کہ وہ دونوں صلح کر لیں درمیان ان دونوں کے, صلحن ایک صلح, کیوں کریں صلح, وصلح خیر, اور صلح ہی بہتر ہے, وَأُحْزِرَتِ الْأَنفُسُ اور حاضر کی گئی ہے نفس, نفس مونس ہوتا ہے نا, اور حاضر کی گئی ہے یا حاضر کیا گیا ہے نفس کو, اشح تنگی, یعنی نفسوں میں تنگی ڈالی گئی ہے, تو اس تنگی کو دور کرنے کے لیے کیا کرو, وَإِن تُحْسِنُ اور اگر تم احسان کرو گے, وَتَتَّقُوا اور تم تقویٰ کرو گے, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا پس بے شک اللہ وہ ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبر کرنے والا, خبر رکھنے والا, وَلَا تَسْتَطِعُوا اور ہرگز نہیں تم استطاعت رکھو گے, اور ہرگز نہیں تم استطاعت یا طاقت رکھو گے, اَتَعْدِلُوا یہ کہ تم عدل کرو, یہ کہ تم عدل کرو, بَيْنَ النَّاسِ درمیان عورتوں کے, وَلَوْ حَرَصْتُمْ اگرچہ حریص ہو تم, بہت زیادہ چاہو تم, یعنی کہ تمہاری ایک سے زیادہ بیویاں ہو اور تمہارا بہت بھی زیادہ دل ہو نا کہ تم ٹوٹل ایکوالٹی کرو تو تم کر نہیں سکتے, وَلَوْ حَرَصْتُمْ اگرچہ حریص ہو تم, بہت زیادہ چاہو تم, لیکن ایک کام نہ کرنا, فلا تمیلو بس نہ تم مائل ہو جانا, نہ تم جھک جانا, مائل ہو جانا, نہ تم جھک جانا, کل المائلی سارے کا سارا جھک جانا, نہ تم مائل ہو جانا, نہ تم جھک جانا, سارے کا سارا جھک جانا, فتح ضرورہ پس تم چھوڑ دو اس کو, کس کو, بیوی کو, قل معلقا طرح معلق, طرح لٹکی ہوئی, طرح لٹکائی جاننے والی, اصل ورڈ ہے, طرح لٹکائی جاننے والی, یعنی تم عدل ویسے تو نہیں کر سکتے لیکن ایک بیوی کی طرف اتنا ہی نہ جھک جانا کہ اس کی طرف پائنتی اتنی بھاری ہو جائے کہ وہ بیچاری دوسری ہوا میں لٹکی رہ گی, تم اس کو وقت دیتے ہو نہ توجہ دیتے ہو, وَإِن تُصْلِحُ اور اگر تم اصلاح کرو, وَتَتَّقُ اور تم تقویٰ کرو, فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ, کانا وہ ہے,
غفور الرحیم بخشنے والا رحم کرنے والا. وَإِن يَتَفَرَّقَا اور اگر وہ دونوں کیا ہو جائیں فَرَّقَا اگر وہ دونوں الگ ہو جائیں يُغْنِ اللَّهِ وہ غنی کر دے گا اللہ وہ غنی کر دے گا اللہ بے پرواہ کر دے گا اللہ قُلَّم مِّنَ السَّعَتِهِ ہر ایک کو اس کی وسط سے وہ غنی کر دے گا اللہ ہر ایک کو اس کی کشادگی اس کی قدرت اس کی وسعت سے وَقَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَقِيمًا اور ہے اللہ وسعت والا حکمت والا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور واسطے اللہ کے ہیں جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین میں وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً وَصْوَيْنَ الَّذِينَ أُوتُ الْكِتَابَ وصیت کی ہم نے ان لوگوں کی جو دیئے گئے کتاب وصیت کی ہم نے ان لوگوں کو جو دیئے گئے کتاب مِن قَبْلِكُمْ پہلے سے تمہارے وَإِيَّاكُمْ اور صرف تم کو اِنِتَّقُ اللَّهِ یہ کہ ڈکوا کرو اللہ کا ڈرو بچو پرہیزگاری کرو اللہ سے وَإِن تَكْفُرُو اور اگر تم کفر کرو گے فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ پس بے شک بھاستے اللہ کے جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے وَقَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا اور ہے اللہ غنی اور تعریف والا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اور راستے اللہ کی ہے جو کچھ آسمانوں میں اور زمینوں میں وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا اور کافی ہے اللہ ساتھ وکیل اِن يَشَى اگر وہ چاہے يُذْهِبْكُمْ وہ لے جائے تم کو ذَالْحَا بَا اَيُّهَا النَّاسُ اے لوگو اگر وہ چاہے وہ لے جائے تم کو اے لوگو وَيَأْتِ بِآخِرِينَ اور وہ لے آئے ساتھ دوسروں کو پازر بی کا ایک مطلب ساتھ ہوتا ہے دوسرا مطلب بدلے میں in lieu of instead of اور وہ لے آئے بدلے میں یا ساتھ دوسروں کے دوسروں کو وَقَانَ اللَّهُ وَقَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا اور وہ ہے اللہ اوپر یہ قدرت رکھنے والا یعنی اللہ کے لئے کوئی مشکل نہیں ہے قوم کو لے جائے دوسری قوم کو ریپلیس کر دے اللہ جب چاہتا تھا تو انگریزوں کو لے گیا تھا نا اور ہمیں پاکستان دے دیا تھا اللہ کے لئے مشکل ہے اللہ اس چیز کی قدرت رکھتا ہے وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا اور جو کوئی ہے وہ ارادہ کرتا ہے دنیا کے بدلے کا دنیا کے ثواب کا وَإِنْدَ اللَّهِ پس پاس اللہ کے ثواب الدنیا والآخرہ ثواب ہے دنیا کا اور آخرت کا وَكَانَ اللَّهُ اور ہے اللہ سَمِيعًا بَصِيرًا سننے والا دیکھنے والا یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو کونو تم ہو جاؤ قوامین کھڑے ہونے والے قاما یقامو کھڑے ہونا قوام کی جواب قوامین کھڑے ہونے والے بالقسطی ساتھ انصاف کے شہداء علی اللہ گواہ واسطے اللہ کے ولو اور اگرچہ
ala anfusikum, upar anfusikum tumhari janon ke, yani is adal ki aur is insaaf ki zad agar tumhari zaat par bhi pade to bhi insaaf ke lambardar ban jao. Walau aur agar ala anfusikum, upar tumhari janon ke, avil walidaini ya tumhare walidain, a ya aur bau aur walidaini والدین والاقربین اور رشتہ دار ایقن غنیاً اگر وہ ہو غنی او فقیراً یا فقیر فاللہ پس اللہ اولا بہما زیادہ قریب ہے ساتھ ان دونوں کے فَلَا تَتَّبِعُ الْحَوَى پس نہ تم پیروی کرو الہوا خواہشات کی پس نہ تم پیروی کرو نہ تم پیچھے چلو خواہشات کی تَعْدِلُ یہ کہ تم عدل نہ کرو یعنی تمہاری خواہشات تمہیں عدل سے نہ روکیں وَإِن تَلْوُ اور اگر تم زبان موڑو گے اگر تم موڑو گے لگی لپٹی بات کہو گے بریکٹ میں لکھیں اور اگر تم موڑو گے بریکٹ میں لکھیں زبان موڑ کر لگی لپٹی بات کہو گے یعنی موڑی توڑی باتیں کہو گے سیدھی بات نہیں کرو گے گول مول باتیں کرو گے وَإِن تَلْوُ اَوْ تُعْرِزُ یا تم اعراض کرو گے مو موڑو گے فَإِنَّ اللَّهَ پس بِشَكَ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبر رکھنے والا ہے یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو آمنو ایمان لے آؤ وہ فعل ماضی ہے اور یہ امر ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو آمنو آمینو یہ ہے زیر زبر کا فرق اے لوگو جو ایمان لائے ہو ایمان لے آؤ باللہ ساتھ اللہ کے ورسولہ اور اس کے رسول سے والکتاب اللذی نزل علی رسولہ اور کتاب کنسی اللہ زی وہ جو نزلہ اتاری علی رسولہ اوپر اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے والکتاب اللذی انزل من قبل اور کتاب اللہ زی وہ جو انزلہ اتاری گئی پہلے سے وَمَنْ يَقْفُرْ بِاللَّهِ اور جو کوئی وہ کفر کرے گا ساتھ اللہ کے وَمَلَائِكَتِهِ اور اس کے فرشتوں کے ساتھ وَقُتُبِهِ اور اس کی کتابوں کے ساتھ وَرُسُلِهِ اور اس کے رسولوں سے وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور آخرت کے دن فَقَدْ ظُلَّ ظُلَالًا بَعِيدًا پس یقیناً ظُلَّ گمراہ ہو گیا بھٹک گیا راستہ کھو دیا گمراہی یا گمراہ ہونا دور کا ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے ثم کفروا پھر انہوں نے کفر کیا ثم آمنوا پھر انہوں نے ایمان لائے ثم کفروا پھر انہوں نے کفر کیا سمزداد غفرن پھر وہ اضافہ ہو گیا پھر وہ زیادہ ہو گئے وہ بڑھ گئے کفر میں لم یکن اللہ نہیں وہ ہے اللہ لیاغفر لہم تاکہ وہ بخش دے واسطے ان کے ولا لیاہدیہم اور نہیں
تاکہ وہ ہدایت دے ان کو سبیلا راستے کی. بشر المنافقین, خوشخبری دے دو منافقوں کو. خوشخبری ہے تو نہیں نا, کوئی اچھی نیوز تو نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جسے کہتے ہیں نا ایک ٹیڑے سے طریقے سے کجی اور سرکاسٹکلی کہا جا رہا ہے, خوشخبری دے دو منافقوں کو. بِأَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا, سات کے بے شک واسطے ان کے ایک عذاب ہے دردناک. الَّذِينَ, وہ لوگ جو يَتَّخِذُونَ, وہ پکڑتے ہیں, وہ بناتے ہیں, روٹ ورڈ کیا ہے حوضال واؤ, وہ پکڑتے ہیں الکافرین اولیاء, کافروں کو ولی, کافروں کو دوست, من دون المؤمنین, مومنوں کے سوائے, آیبتعونا باغین, یا کیا وہ تلاش کرتے ہیں, عندہم پاس ان کے, العزتہ, یہ جو تم جا کے کافروں کے ساتھ دوستیوں کی طرح ڈالتے ہو, کیا ان کے پاس عزتیں تلاش کرتے پھرتے ہو, کیا وہ تلاش کرتے ہیں پاس ان کے عزت. فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, پاس بے شک ساری کی ساری عزت واسطے اللہ کے سب کی سب. وَقَدْ, اور یقیناً, نَزَّلَ, اُتَّارَ, علیکم, اوپر تمہارے, فل کتابی, بیچ کتاب کے, کتاب کا ایک حکم دیا جا رہا ہے. ان, یہ کہ, اذا, جب, سمعتم, سنو تم, آیات اللہ, اللہ کی آیات کو, جب سنو تم اللہ کی آیات کو, یکفر بہا, وہ کفر کیا جا رہا ہے, وہ انکار کیا جا رہا ہے, بہا ساتھ اس کے, وَيُسْتَحْزَعُ بِهَا, حَازَا, یا مزاق اڑانا, اور وہ مزاق اڑایا جا رہا ہے. جب سنو تم آیات اللہ کی, وہ کفر یا انکار کیا جا رہا ہے ساتھ اس کے, اور وہ مزاق اڑایا رہا ہے ساتھ اس کے, تو کیا کرو, فَلَا, پَسْنَا, تَقْعُدُو, تم ساتھ بیٹھو, قوف عین دال, نہ تم بیٹھو, مَعَهُمْ, ساتھ ان کے, نہ تم بیٹھو ساتھ ان کے, حَتَّى, یہاں تک کہ, يَخُودُو, وہ لگ جائیں, خَوْزَا, يَخُودُو, کسی چیز میں لگ جانا, ملوث ہو جانا, منہمک ہو جانا, انوالو ہو جانا, بزی ہو جانا کسی کام میں, یہاں تک کہ وہ لگ جائیں, فی حدیث سے نغائری ہی, بیچ کسی بات میں, یا بیچ ایک بات کے, غائری ہی, سوائے یا علاوہ اس کے. کیوں, کیوں نہ لگے ہم, انکم, بے شک تم, اذن, تب, تب کا کیا مطلب ہے, یعنی اگر تم اوپر والا کام کرو گے نا, تب لوگ اللہ کی آیات کا مذاق اڑا رہے ہیں اور ان کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور تم وہیں بیٹھے ہوئے ہو. انکم اذم مثلہم, بے شک تم تب مثال ان کی, مانند ان کی, یعنی اللہ کی نظر میں تم انہی جیسے ہو. ان اللہ, بے شک اللہ, جامع المنافقین, جمع کرنے والا ہے, جامع فاعل, جمع کرنے والا ہے منافقوں کو, والکافرین, اور کافروں کو, فی جہنم جمیعا, جہنم میں سب کو. استغفر اللہ رب, اللہم طہر قلبی من نفاقی. الذین, وہ لوگ جو, یتربصون بکم, وہ انتظار کرتے ہیں, رابع صاد, ساتھ تمہارے, وہ لوگ جو, وہ انتظار کرتے ہیں ساتھ تمہارے,
فَإِن پس اگر کانا وہ ہے لَكُمْ واسطے تمہارے فَتْحٌ مِّنَ اللَّهِ ایک فتح اللہ سے. قَالُوا وہ کہتے ہیں أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ کیا نہیں ہم تھے ساتھ تمہارے. آ کیا لم نہیں نکن ہم تھے معاکم ساتھ تمہارے. وَإِن كَانَ اور اگر وہ ہو لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ واسطے کافروں کے حصہ یعنی مسلمانوں کو فتح ملتی ہے تو مسلمانوں کو منافق کہتے ہیں تو ہم بھی تمہارے ساتھ ہی ہوتے اور اگر کافروں کو حصہ ملتا ہے. قَالُوا وہ کہتے ہیں عَلَمْ کیا نہیں نَسْتَحْوِذْ حَازَ يَحَازُ گھیر لانا انسرکل گھیر لانا گیدر کرنا وہ جیسے چرواہے کا پتہ ہوتا ہے نا وہ بکریوں کو گھیر لاتا ہے سمجھ آیا کیا مطلب ہے کیا نہیں ہم نے گھیرا ڈالا تھا ہم گھیر لائے تھے علیکم اوپر تمہارے یعنی کافروں کو کہتے ہیں کہ یہ مسلمانوں پر آج تمہیں غلبہ ملے تو ہم نے گھیر کے لائے تھے تمہارے پاس ان کو. وَنَمْنَعَكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اور ہم نے بچایا تھا تم کو مومنوں سے. فَاللَّهُ يَحْكُمُ پس اللہ وہ فیصلہ کرے گا بَيْنَكُمْ درمیان تمہارے يَوْمَ الْقِيَامَةِ قیامت کے دن. وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ اور ہرگز نہیں وہ بنایا اللہ نے لَا لَمْ لَنْ ان کا فرق واضح طور پر یاد رکھا کریں لَنْ کا مطلب ہرگز نہیں ہرگز نہیں وہ بنایا اللہ نے لِلْكَافِرِينَ واسطے کافروں کے عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلَ اوپر مومنوں کے سبیلہ کوئی راستہ. صدق الله العظيم.